वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है द मीटिंग पूल बाय रस्किन बॉन्ड। रस्किन बॉन्ड की ये शॉर्ट स्टोरी है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम राइटर को डिस्कस करेंगे, देन कैरेक्टर्स को एंड इसकी प्लॉट समरी को और मेजर थीम्स को भी हम डिस्कस करेंगे। तो अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। रस्किन बॉन्ड की बर्थ हुई थी 19 मई 1934 में। इंडियन ऑथर हैं एंड इन्होंने ऑलमोस्ट 500 शॉर्ट स्टोरीज लिखी हैं अपने लिटरेरी करियर में। एसेज लिखे हैं, नॉवेल्स लिखे हैं एंड 69 बुक्स फॉर चिल्ड्रन भी इन्होंने जो है वो लिखी हैं। एंड अगर हम इनके लिटरेरी अवार्ड्स की बात करें तो इनको 1992 में साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था। इनका लिटरेरी वर्क था आवर ट्रीज स्टिल ग्रो इन देहरा। एंड नेक्स्ट अवार्ड जिन्होंने मिला था वो पद्मा श्री इन 1999 एंड जो लास्ट अवार्ड था वो पद्मा भूषण था जो कि इनको 2014 में मिला था। शॉर्ट स्टोरी के कैरेक्टर्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। इसमें 3 मेजर कैरेक्टर्स हैं जो तीनों फ्रेंड्स हैं। जो फर्स्ट कैरेक्टर है वो रस्टी है जो कि स्टोरी को नरेट करेगा। नेक्स्ट कैरेक्टर है अनिल एंड जो थर्ड है वो है सोमी। तो ये तीनों जो है वो स्कूल फ्रेंड्स हैं या फिर चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं और एक सर्टन एज तक जो है वो साथ रहते हैं एंड उसके बाद एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। अपने करियर्स के लिए जो है ना वो डिफरेंट प्लेसेस पे चले जाते हैं, एक दूसरे से दूर हो जाते हैं और उनकी फ्रेंडशिप जो है वो ख़त्म हो जाती है। इन्होंने एक प्रॉमिस किया होता है अपने चाइल्डहुड में जिसको जो है वो इन्होंने पूरा करना होता है अपनी एक यंग एज में जाकर या फिर अपनी एक सर्टन एज में जाकर, जिसको ये पूरा नहीं कर पाते हैं और जिसका जो रिग्रेट है वो हमारे नरेटर रस्टी को होता है। प्लॉट समरी को जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है ना वो स्टोरी वहाँ से स्टार्ट होती है जहाँ पर ये एक दूसरे से प्रॉमिस करते हैं कि हम जो है ना वो हर 10 साल बाद जो है ना वो इस पूल पर आया करेंगे। तो स्वामी जो है ना वो आइडिया देता है। वो कहता है कि ये जो रस्टी पूल है जिसको जो है वो रस्टी ने डिस्कवर किया था 1954 में, अब हम मिले हैं यहाँ पर तो अब हम नेक्स्ट 10 ईयर्स के बाद मींस के 5th ऑफ अप्रैल 1964 को दोबारा यहाँ पर आएंगे और एक साथ जो है वो टाइम स्पेंड करेंगे। कहता है स्वामी के मैं ये मैटर नहीं करता कि हम कहाँ होंगे उस टाइम पर, हम क्या कर रहे होंगे, हम मैरिड होंगे अनमैरिड होंगे, हमारे चिल्ड्रन होंगे या नहीं होंगे, किसी भी चीज़ से जो है वो कोई फ़र्क जो है वो नहीं पड़ता है। हमें जो है ना वो 10 ईयर्स के बाद इस पूल पर आना है और एक दूसरे के साथ यहाँ पे टाइम स्पेंड करना है। तो ये सभी लोग जो है ना वो एक दूसरे से प्रॉमिस करते हैं और ये तीनों फ्रेंड्स जो है ना वो इस चीज़ का प्रॉमिस करते हैं कि हम हर 10 ईयर्स के बाद इस पूल पर आया करेंगे और अपनी मेमोरीज को दोबारा से जो है ना वो रिवाइव किया करेंगे। यहाँ तो स्वामी जो है वो जस्ट प्रॉमिस लेता है सबसे, लेकिन पूरी स्टोरी को नेक्स्ट जो है वो नरेट करने वाला रस्टी है जो कि पूल को डिस्कवर करता है। रस्टी बताता है कि एक दिन जो है ना वो मैं हिल साइड पे जो है वो घूम रहा था क्योंकि मैं जो है वो अपने चाइल्डहुड में था। तो जैसे बच्चे घूमते हैं वैसे ही मैं भी जो है वो घूम रहा था और मुझे जो है ना वो अचानक से हिल से पानी नीचे आता हुआ दिखाई देता है और मुझे एक पूल मिलता है। अब जब मैं उस पूल को देखता हूँ तो मैं जो है वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाता हूँ और मैं जल्दी से जो है वो टाउन में जाता हूँ ताकि मैं अपने फ्रेंड्स को जो है ना वो बता सकूँ, क्योंकि मेरे 2 ही बेस्ट फ्रेंड्स थे, अनिल और सोमी। तो मैं उन सबको बताने के लिए जाता हूँ ताकि हम जो है ना यहाँ पर वापस आएँ और खेलें इस पूल में आकर और एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करें। उसके बाद रस्टी बताता है कि अनिल जो है वो दिलाराम बाज़ार में रहता है और इसकी पर्सनैलिटी थोड़ी डेंजरस है, मीन्स कि थोड़ा मूडी है, अपने मूड के अकॉर्डिंग जो है ये काम करता है। लेकिन इसके अंदर एनिमल्स का चार्म है या फिर एडवेंचर्स का चार्म इसमें ज़रूर है, फ़न वगैरह करना जो है ना ये जानता है। उसके बाद जो है वो सोमी की पर्सनालिटी को बताता है कि वो थोड़ा सेंसिटिव है, थोड़ा जेंटल है, बट वो भी जो है ना वो फ़न करना जानता है और एडवेंचर वगैरह को बहुत ज़्यादा इन्जॉय करता है। तो मैं जो है ना वो इन दोनों की कंपनी को बहुत इन्जॉय करता था, तो हम तीनों जो है वो बहुत क्लोज़ फ्रेंड्स थे। उसके बाद जो है ना वो हम पूल पर आते हैं और यहाँ पर आकर जो है ना वो न्यू न्यू चीज़ों को डिस्कवर करते हैं और इस पूल को जो है वो हम एक नेम भी देते हैं। क्योंकि इस पूल को जो है वो मैंने डिस्कवर किया तो सोमी जो है ना वो इसका नेम रखता है रस्टीज़ पूल। इसको जो है ना वो हम रस्टीज़ पूल के नेम से हमेशा याद रखेंगे और ये हमारा जो है वो सीक्रेट पूल होगा, इसके बारे में किसी को भी जो है वो नहीं पता होगा। देन रस्टी बताता है स्टोरी में कि ये पूल ही वो चीज़ है या फिर ये पूल ही वो जगह थी जो कि हमें एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज जो है ना वो ले आया था। सोमी, अनिल एंड रस्टी ये तीनों जो है ना वो एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड्स बन गए थे और उसके बाद हम यहाँ पर आते, हम स्विमिंग करते इस पूल में। और जब पूल में स्विमिंग करते तो सोमी जो है वो एक ब्यूटीफुल स्विमर था। वो ऐसे डाइव करता जैसे कि कोई गोल्डन फिश जो है ना वो स्विम कर रही हो। और अनिल की जो लेग्स हैं एंड आर्म्स हैं वो बहुत लॉन्ग्स थी, लेंथी थी, तो उसे जो है ना वो अपनी स्किल बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करनी पड़ती थी। और मैं जो रस्टी हूँ, मैं जब स्विमिंग करता तो मैं अपनी स्टमक की बेस पे जो है ना वो स्विम किया करता था।
رسٹی بتاتا ہے کہ ہم یہاں پہ جو ہے نا وہ بیفلوز کے ساتھ کھیلا کرتے، ہم یہاں پہ جو ہے نا وہ فشز کو کیچ کرنے کی ٹرائی کیا کرتے، ہم جو ہے نا وہ نیو ٹیکنیکس کو یوز کیا کرتے کہ پانی جو ہے وہ اور زیادہ ہم یہاں پہ کیسے لے کے آئیں، اور ہمیں مونسون میں جو ہے نا وہ کیا پریپریشنس کرنی چاہیے اس پانی کو یہاں پر روکنے کے لیے۔ تو ہم جو ہے نا وہ بہت اچھا ٹائم یہاں پہ گزار رہے تھے، لیکن سڈنلی چیزیں جو ہے وہ چینج ہونا شروع ہو گئیں۔ مینس کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہم ایک دوسرے سے کیسے دور ہو گئے۔ ہم جو ہے نا اکٹھے ٹائم گزارا کرتے تھے، ہم یہاں کھیلا کرتے تھے، ہم نیچر کو آبزرو کیا کرتے تھے، ہم نے جو ہے نا وہ بہت ڈفرینٹ ویز یہاں پہ یوز کیے تھے ہیپینس کو گین کرنے کے۔ اب وہ سارا کچھ چینج ہو رہا ہے کیونکہ انوائرمنٹ، سوسائٹی سب کچھ چینج ہو رہی تھی، ہم بھی بڑے ہو رہے تھے اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہم ایک دوسرے سے کتنا دور جا چکے تھے۔ رسٹی اس کے بعد بتاتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے دور کیسے ہوئے۔ کہتا ہے کہ سومی نے جو اپنا جو ہے وہ میٹریکولیشن ایگزام جو ہے وہ پاس کر لیا، اس کے بعد اس کا ایڈمیشن جو ہے وہ ملٹری اسکول میں ہو جاتا ہے، تو وہ وہاں چلا جاتا ہے۔ اینڈ اس کے بعد اگر انل کی بات کریں تو اس کی فیملی بھی جو ہے وہ دہلی چلی جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے میں نے ان دونوں کو کبھی نہیں دیکھا۔ وہی دونوں جو ہیں یہ اپنی لائف میں سیٹل ہو گئے، ان کے چلڈرن ہو گئے، ان کی میرجز ہو گئیں۔ اس کے بعد میں نے ان کو اس پول کی طرف کبھی نہیں دیکھا، یہاں پہ جس ٹاؤن میں ہم رہتے تھے وہاں پہ ان دونوں کو میں نے کبھی جو ہے وہ نہیں دیکھا تھا۔ رسٹی اس کے بعد سوچتا ہے کہ اس پول کا کیا ہوا، اس پرومس کا کیا ہوا جو ہم نے پرومس کیا تھا کہ ہم ہر 10 ایئرس کے بعد جو ہے نا وہ اس پول پر آئیں گے اور یہاں پر آ کے جو ہے وہ ٹائم اسپینڈ کریں گے۔ بٹ لگتا ہے ہر کوئی جو ہے نا وہ پرومس، وہ پلیج جو ہے وہ بھول چکا ہے۔ اس کے بعد رسٹی کہتا ہے کہ میں جو ہے نا وہ اسی کنٹری کے پارٹ میں گھوم رہا تھا، تو مجھے جو ہے نا وہ اس پول کا خیال آیا، تو میں نے سوچا میں اپنے ٹاؤن جو ہے وہ دوبارہ واپس جاتا ہوں۔ تو میں جب وہاں پہ ٹاؤن میں جاتا ہوں تو وہاں پہ جو ہے وہ سب کچھ تھا، بیڈ آف شنگل بھی تھا، ریون بھی تھی، مینس کے ہلز اپنی جگہ پہ سب کچھ تھا، لیکن وہاں پہ جو ہے نا وہ پول نہیں تھا۔ مینس کہ وہ جو واٹر کی اسٹریم ہے اس نے اپنا جو کورس ہے وہ چینج کر لیا تھا، اپنا جو وے ہے وہ چینج کر لیا تھا۔ تو رسٹی جو ہے نا وہ اس اسٹریم کو ریلیٹ کرتا ہے اپنی لائف سے۔ وہ کہتا ہے کہ جیسے ہم نے اپنے ویز چینج کر لیے، ہم نے اپنے راستے چینج کر لیے، ہم نے اپنا فیوچر چینج کر لیا، ہم اپنے ٹاؤنس چینج کر لیے، اپنی جو پلیسز ہیں وہ چینج کر لی، ویسے ہی اسٹریم نے بھی جو ہے نا وہ اپنا وے چینج کر لیا ہے۔ تو ہر چیز جو ہے نا وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ چینج ہو چکی ہے، ٹائم کے ساتھ ہر چیز جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے۔ تو رسٹی یہاں پہ جو ہے نا وہ بہت سوروں میں ہوتا ہے، پینفل کنڈیشن میں ہوتا ہے، نوسٹیلجک کنڈیشن میں ہوتا ہے، اپنی میموریز کو ریکال کر رہا ہوتا ہے، اپنے فرینڈس کو ریکال کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ میموریز جو ہے نا وہ کبھی کبھی آپ کے لیے بہت ہیوی ہوتی ہیں۔ دین رسٹی کہتا ہے کہ میں نے جو ہے نا وہاں پہ 2 to 3 hours بیٹھا اور میں نے ویٹ کیا کہ شاید جو ہے وہ انل اور سومی یہاں پر آئیں گے، کیا پتہ وہ جو ہے وہ اپنی فیملیز کو لے کر یہاں پر آ جائیں، کیا پتہ انہیں اپنا پلیج، اپنا پرومس جو ہے وہ یاد آ جائے۔ بٹ ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے، کوئی بھی جو ہے وہاں پہ نہیں آتا ہے۔ کچھ دیر ٹائم اسپینڈ کرنے کے بعد میں یہاں سے اٹھ کر جاتا ہوں تو میں کچھ نا آوازیں سنتا ہوں، تو میں دوسری طرف دیکھتا ہوں تو ایک پول ہے اور وہاں پہ بہت سارے بوائز جو ہے نا وہ کھیل رہے ہیں، سپلیش کر رہے ہیں واٹر کو، اور ان کی مجھے اونچی اونچی جو ہے وہ آوازیں آ رہی ہیں۔ تو میں جب دیکھتا ہوں تو وہاں پہ جو ہے نا ایک پول ہوتا ہے اور بوائز ہوتے ہیں، تو مجھے وہ سین دیکھ کر جو ہے نا وہ اپنا چائلڈہڈ یاد آ جاتا ہے۔ اس کے بعد میں وہاں پہ بیٹھ جاتا ہوں اور ہاف آور جو ہے نا وہ اسپینڈ کرتا ہوں۔ میں ان بوائز میں انل اور سومی کو دیکھ رہا تھا اور ساتھ میں رسٹی کو دیکھ رہا تھا۔ میں اپنا چائلڈہڈ جو ہے نا وہ اسے امیجن کر رہا تھا اپنے سامنے، کہ جیسے ہم بیفلوز کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، ہم جو ہے وہ اینیملز کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، ہم وائلڈ اینیملز کو کیپچر کیا کرتے تھے، ہم فشز کو کیپچر کیا کرتے تھے۔ میں اس ٹائم کو یاد کر رہا تھا اور جسٹ میں اپنے چائلڈہڈ کو ریممبر کر رہا تھا، میں انل کو ریممبر کر رہا تھا، میں سومی کو ریممبر کر رہا تھا کہ کاش جو ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ ٹائم واپس آ جائے، کہ آئی وش کہ ہم جو ہے نا وہ اپنا چائلڈہڈ دوبارہ سے انجوائے کر پائیں۔ بٹ ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے اور میں کچھ ٹائم وہاں پہ رہتا ہوں اور اس کے بعد وہاں سے چلا جاتا ہوں، اینڈ اسی کے ساتھ یہ جو اسٹوری ہے وہ اینڈ ہو جاتی ہے۔ اب آتے ہیں اس کے میجر تھیمس کی طرف۔ جو فرسٹ اس میں تھیم ڈسکس کیا گیا ہے وہ ہے دی فریجلٹی آف چائلڈہڈ فرینڈشپس، دی پیسج آف ٹائم، دی انڈیورنگ پاور آف شیئرڈ میموریز اینڈ نوسٹیلجیا۔ تو ہم جو ہے وہ چائلڈہڈ میں جن لوگوں سے کنیکٹ کرتے ہیں، جن سے ہمیں لو ہوتا ہے، جو ہماری فرینڈشپس ہوتی ہیں، وہ جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے جاتے ویسے ہی چیزیں چینج ہو جاتی ہیں، ٹائم چینج ہو جاتا ہے، ریلیشنس چینج ہو جاتے ہیں، ایون کہ ہمارے جو فرینڈز ہوتے ہیں وہ بھی چینج ہو جاتے ہیں، اور ہمارے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ میموریز۔ اور وہ کچھ میموریز کچھ لائٹ ہوتی ہیں اور کچھ ہیوی ہوتی ہیں، کچھ کو ریکال کر کے جو ہے نا وہ ہمیں پین فیل ہوتا ہے، اور کچھ جو ہے نا وہ ہمیں ہیپینس دیتی ہیں۔ تو بس چائلڈہڈ میموریز بھی کچھ ایسی ہی ہیں جو کہ ہمارے لیے کبھی کبھی وہ ہیوی بھی ہوتی ہیں، کبھی کبھی جو ہے وہ ہماری ہیپینس کا ریزن بھی ہوتی ہیں۔ آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی۔ آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو شارٹ سٹوری ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل۔